باب صلاة الكسوف اذا انكسفت الشمس صلى الامام بالناس ركعتين كهيئة النافلة في كل ركعة ركوع واحد ويطول القراءة فيهما ويخفي عند ابي حنيفة وقال ويخفي عند ابي حنيفة رحمه الله وقال ابو يوسف ومحمد رحمهما الله تعالى يجهر ثم يدعو بعدها حتى تنجلي الشمس. باب صلاة الكسوف. بھائی کسوف یاد رکھیے سورج گرہن کو کہتے ہیں, سورج گرہن, سورج کو گرہن لگتا ہے نہیں, آپ جانتے ہیں نہیں جانتے بھائی, سورج گرہن بھائی, سورج گرہن. تو چاند کبھی کبھار سورج اور زمین کے درمیان آ جاتا ہے تو یہ حالت سورج گرہن کہلاتی ہے. مولانا تفصیل آپ علم فلکیات میں انشاءاللہ پڑھیں گے بھائی آگے. اچھا سورج گرہن. اسی طرح آگے لفظ آئے گا مولانا خسوف, خا کے ساتھ خسوف, چوتھی پانچویں سطر میں آ رہا ہے مولانا. یاد رکھیے خسوف کہتے ہیں چاند گرہن کو بھائی, چاند گرہن کو بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ زمین چاند اور سورج کے درمیان آ جاتی ہے, زمین کا سایہ چاند پر پڑتا ہے, یہ حالت چاند گرہن کہلاتی ہے بھائی. کیا کہلاتی ہے؟ چاند گرہن بھائی. اچھا تو چاند گرہن ہو یا سورج گرہن ہو تو اس وقت کیا کیا جائے گا, کوئی خاص نماز وغیرہ ہے یا نہیں, اس بارے میں آج مولانا صاحب قدوری آپ کو بتلائیں گے بھائی. تو کہتے ہیں باب صلاۃ الکسوف, یہ باب ہے مولانا سورج گرہن کی نماز کے بارے میں. اذا انکسفت الشمس, جب سورج گرہن ہو جائے, صلی الامام بالناس رکعتین, جی صلی کا صلہ آگے کیا رہا ہے مولانا؟ با. تو صلی کا ویسے معنی ہے نماز پڑھنا, لیکن اس کا صلہ با آ جائے تو کیا معنی؟ نماز پڑھانا جی. اور جس پر با داخل ہوگی پھر معلوم سمجھ جانا وہ کون ہے, دراصل مقتدی ہے, یعنی اس کو پڑھائی جا رہی ہے نماز. تو کہتے ہیں اذن کا صفت الشمس, جب سورج گرہن ہو جائے, سورج کو گرہن لگ جائے, صلی الامام بالناس رکعتین, تو پڑھائے امام لوگوں کو دو رکعتیں, کہے ات النافلت, جیسے کہ نفلوں کی حیات پر, نفلوں کی صورت میں مولانا, نوافل کی صورت میں, یعنی نوافل کی طرح ان کو دو رکعتیں پڑھائے گا بھائی. بھائی نوافل کی طرح کیا مانا؟ معنی یہ مولانا جیسے نوافل کے لیے اذان اور اقامت نہیں ہوتی, اسی طرح دو رکعتیں پڑھائے گا, ان میں بھی اذان اور اقامت نہیں ہوگی, نہیں ہوگی. نیز جیسے مولانا نوافل اوقات مکروحہ میں جائز نہیں, اسی طرح یہ بھی اوقات مکروحہ میں جائز نہیں. تو پڑھائے امام لوگوں کو دو رکعتیں نفلوں کی صورت میں, فی کل رکعت رکوع واحد, ہر رکعت کے اندر ایک رکوع ہوگا. کیا ہوگا؟ ایک رکوع. آپ کہیں گے بھائی ہوتا ہی ایک رکوع ہے تو پھر یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ وجہ یہ ہمارا نا امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک صلاۃ کسوف کے اندر, اس نماز کے اندر ہر رکعت میں دو رکوع ہوں گے بھائی. کتنے ہوں گے؟ اس نماز کے اندر بھائی. تو اس پر بتلا دیا صاحب قدوری نے کہ نہیں بھائی, ہمارے نزدیک کیا ہے عام نمازوں کی طرح, ان میں بھی کتنے رکوع ہوں گے ہر رکعت میں؟ ایک ہی رکوع. تو کہتے ہیں فی کل رکعت رکوع واحد, ہر رکعت کے اندر ایک رکوع ہوگا, ویطول القراءت فیہما, اور امام لمبی کرے گا قراءت ان دونوں رکعتوں میں. کیا کرے؟
لمبی قرات کرے مولانا, لمبے رکوع لمبے سجدے. ویکفی عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, اور اخفا کرے گا, چھپا آہستہ کرے گا, یعنی قرات کو کیا کرے گا, سرن پڑے گا بھائی, جیسے ظہر میں اور عصر میں سرن امام قرات کرتا ہے آہستہ آواز سے. وقال ابو یوسف محمد رحمہم اللہ یجہر بھائی, جبکہ صاحبین کیا فرماتے ہیں, قرات جہری کرے گا, جہر کرے گا اس کے اندر مولانا, یعنی اونچی آواز سے قرات کرے گا, جیسے بھائی مولانا مغرب عشاء وغیرہ میں ہے بھائی. ثم يدعو بعدها, پھر اس کے بعد مولانا قبلے کی طرف منہ کر کے وہ دعا کروائے گا. ثم يدعو بعدها, پھر اس کے بعد دعا کرے گا, حتى تنجلی الشمس, یہاں تک کہ کھل جائے سورج بھائی, یعنی سورج گرہن ختم ہو جائے, سورج واضح ہو جائے مولانا, سورج واضح ہو جائے, سمجھ میں ہے بھائی. چاند سورج گرہن جب لگے گا, میں نے بتلایا چاند درمیان میں آ جاتا ہے زمین اور سورج کے, تو چاند جب بیچ میں آ گیا تو اب سورج کی اس طرح چمک دمک نہیں دکھائی دے گی جیسے عام حالت میں ہوتا ہے, اس کی چمک میں کیا آ جائے گی, کچھ فرق آئے گا بھائی جی. تو وہ گرہن کے اعتبار سے جتنا زیادہ گرہن ہوگا اتنی چمک کم ہو جائے گی. تو یہ مولانا دو رکعتیں جب گرہن لگ جائے تو امام قرات نماز پڑھائے اور پھر اس کے بعد دعا کرے یہاں تک کہ سورج کھل جائے, یعنی واضح ہو جائے, گرہن ختم ہو جائے. ویصلی بالناس الامام الذي يصلي بهم الجمعه, اور پڑھائے لوگوں کو وہ امام, یعنی وہ امام لوگوں کو نماز پڑھائے, الذي يصلي بهم الجمعه, جو انہیں جمعہ پڑھاتا ہے, جمعہ پڑھاتا ہے, جمعہ کی نماز پڑھاتا ہے. فَإِن لَّمْ يَحْضُرِ الْإِمَامُ صَلَّاهَا النَّاسُ فُرَادًا, پس اگر امام حاضر نہ ہو, سمجھ میں آیا بھائی, وہ امام جو جمعہ پڑھاتا ہے وہ نماز پڑھائے گا مولانا, اگر وہ حاضر نہیں ہے تو پھر صَلَّاهَا النَّاسُ فُرَادًا, تو نماز پڑھیں گے یہ ولی لوگ اکیلے بھائی, تو یہ نماز لوگ اکیلے پڑھیں گے جی. وَلَيْسَ فِي خُسُوفِ الْقَمَرِ جَمَاعَةٌ, خُسُوفِ قَمَر کے اندر کوئی جماعت نہیں ہے بھائی. سورج گرہن کے اندر تو نماز تھی, ذکر کر دیا مولانا, نفلوں کی طرح دو رکعت پڑھائے اور لمبی قرات کرے اور اس کے بعد دعا مانگے, تو جماعت کے ساتھ پڑھیں گے یہ. لیکن چاند گرہن کے اندر کوئی جماعت مسنون نہیں ہے مولانا, اس میں جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی جائے گی. وَإِنَّمَا يُصَلِّ كُلُّ وَاحِدٍ بِنَفْسِهِ, اور نماز پڑھے گا ہر ایک خود مولانا, ہر ایک خود نماز پڑھے گا, یعنی اکیلے اکیلے لوگ نماز پڑھیں اس وقت بھائی. وَلَيْسَ فِي الْكُسُوفِ خُطْبَةٌ بھائی, اور سورج گرہن کے اندر خطبہ بھی نہیں ہے, نماز سے پہلے یا نماز کے بعد کوئی خطبہ بھی نہیں ہے بھائی, تفصیل گزر گئی بھائی. باب صلاۃ الاستسقاء, استسقاء کا معنی ہے پانی سیراب کرنے کو یا پانی پلانے کو طلب کرنا, یعنی بار پانی کو طلب کرنا, مراد ہے بارش طلب کرنا یہاں مولانا. باب صلاۃ الاستسقاء, بعض اوقات مولانا ایسا ہوتا ہے کہ عرصے تک بارش نہیں ہوتی, لوگ تنگ آ جاتے ہیں, قحط کی صورت پیدا ہونے لگتی ہے, تو اس موقع پر پھر صلاۃ استسقاء پڑھی جاتی ہے, یعنی بارش کے برسنے کے لیے نماز بھائی پڑھی جاتی ہے. تو یہ صلاۃ الاستسقاء ہے بھائی, طلب باران کی نماز بھائی. قال ابو حنیفة رحمہ اللہ لیس فی الاستسقاء صلاۃ مسنونة, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ استسقاء کے اندر کوئی مسنون نماز نہیں ہے, بالجماعت, جماعت کے ساتھ, جماعت کے ساتھ کوئی مسنون نماز نہیں, سمجھ میں آیا. جیسے مولانا خسوف قمر کے اندر کوئی جماعت نہیں تھی, بلکہ ہر ایک کیا کرتا تھا, اپنی علیحدہ نماز پڑھے گا, تو یہاں بھی کوئی جماعت کے ساتھ کوئی مسنون نماز نہیں. فَإِن صَلَّى النَّاسُ وَحْدَانًا جَازَا, بس اگر پڑھا لوگوں نے اکیلا اکیلا, جَازَا تو یہ جائز ہے.
تو وہ فرماتے ہیں کوئی جماعت مسنون نہیں ہے, علیحدہ علیحدہ لوگ پڑھ سکتے ہیں. وَإِنَّمَا الْاِسْتِسْقَاءُ الدُّعَاءُ وَالْاِسْتِغْفَارُ, اور استسقاء یہ تو دعا اور استغفار ہے مولانا, دعا اور استغفار ہی ہے. وہ فرماتے ہیں اس کے اندر کوئی جماعت نہیں ہے, لوگ اکیلے اکیلے پڑھیں گے. اور استسقاء وہ فرماتے ہیں یہ تو دعا اور استغفار ہی ہے, انہی کا نام ہے کہ اللہ سے دعا کی جائے, استغفار اکٹھے ہو جائیں یا اکٹھے ہو جاتے ہیں اللہ کے سامنے, اس سے دعا کرتے ہیں اور روتے ہیں, گڑ گڑاتے ہیں, استغفار کرتے ہیں بس. وقال ابو یوسف محمد رحمهما اللہ تعالی یصلی الامام رکعتین یجہر فیہما بالقراۃ. اور امام ابو یوسف اور امام محمد رحمهما اللہ فرماتے ہیں کہ پڑھائے امام دو رکعت ہیں, دو رکعت امام پڑھے گا مولانا, لوگوں کو پڑھائے گا بھائی. یجہر فیہما بالقراءت, اور اس میں قراءت کے ساتھ کیا کرے گا, قراءت میں جہر کرے گا, اونچی آواز سے قراءت کرے گا. ثم یخطب, پھر اس کے بعد خطبہ دے گا مولانا, کیا کرے گا جی, خطبہ دے گا سمجھے, اور دو خطبے دے گا مولانا. ویستقبل القبلۃ, اور پھر کیا کرے گا, قبلہ کی طرح رخ, قبلہ رخ ہو جائے گا, بالدعاء دعا کے ساتھ, یعنی قبلہ رخ ہو, قبلہ رخ ہو کر دعا کروائے گا. صاحبین کیا فرماتے ہیں مولانا کہ کیا کریں امام, لوگوں کو دو رکعت پڑھائے گا نماز, اور پھر اور اس نماز میں بھی قراءت اونچی آواز سے کرے, اور پھر اس کے بعد خطبہ دے گا مولانا, اور پھر خطبے کے بعد کیا کرے, قبلے کی طرف رخ کر کے دعا کرے بھائی. وَيَقْلِبُ الْإِمَامُ رِدَاءَهُ, اور پلٹا دے گا امام اپنی چادر کو, پلٹائے گا امام, رداء کس کو کہتے ہیں, چادر. وَلَا يَقْلِبُ الْقَوْمُ أَرْدِيَتَهُمْ بھائی, اور نہیں پلٹائیں گے لوگ اپنی چادروں کو, اردیہ جمع ہے رداء کی, تو لوگ اپنی چادروں کو نہیں پلٹیں گے, صرف امام کیا کرے گا, اپنی چادر کو پلٹائے گا بھائی. بھائی چادر پلٹانے کا طریقہ یہ ہے بھائی, دیکھو چادر کندھے پر امام ڈال لے گا, کندھے پر ڈالی ہوگی چادر جی, کندھے میں دونوں کنارے اس کے دونوں طرف کو نیچے لٹک رہے ہیں مولانا, چادر اس طرح کندھے پر ڈالی کہ دونوں کنارے کیا ہیں, نیچے کو لٹک رہے ہیں دونوں طرف بھائی. اچھا بھائی تو دیکھو آپ یہ جو چادر کندھے پر ڈالی اس کا ایک کنارہ گردن کے پاس ہے اور ایک کنارہ نیچے زمین کی طرف ہے بھائی. اب امام کیا کرے گا, اب پشت کی طرف دونوں ہاتھ لے جائے گا مولانا, پشت کی طرف, اور وہ جو نیچے والے کنارے ہیں زمین کی طرف, دائیں ہاتھ سے بائیں طرف کا کونا پکڑ لے گا, پیچھے سے دائیں ہاتھ لے گیا اور کون سی سائڈ چادر کے کون سا نچلا کنارہ پکڑا, بائیں طرف والا, اور بائیں طرف والے ہاتھ کو پیچھے لے جائے گا اور دائیں طرف والا نچلا کنارہ پکڑ لیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ دونوں ہاتھ کس طرف لے کر جانے ہیں, پشت کی طرف سے, اور چادر کے کون سے کونے پکڑنے ہیں جو نیچے والے ہیں, ایک اوپر والی جانب کے کونے ہیں وہ بھی اس وقت نیچے کو جا رہے ہیں, لیکن ایک وہ جانب اوپر والی ہے, ایک جانب زمین والی ہے, وہ زمین والی جانب کے دائیں ہاتھ سے کون سا کنارہ پکڑنا ہے, بائیں طرف والا نچلا کونا کنارہ پکڑنا ہے, اور بائیں ہاتھ سے دائیں طرف والا نچلے زمین کی طرف والا کنارہ پکڑنا ہے کونا بھائی, پھر چادر کو کھینچ لے گا, بس ان دو کناروں کو پکڑا اور ہاتھوں کو واپس اوپر کی طرف کندھے کی طرف کھینچ لیا مولانا, تو چادر پلٹ جائے گی, اور چادر پلٹ جائے گی, جو اس کا نیچے والا کنارہ تھا زمین کی طرف وہ اب کندھے پر آ جائے گا اور اوپر والا نیچے گر جائے گا, جو گردن کے پاس جو کنارہ تھا وہ کدھر کو اب چلا گیا, زمین کی طرف, اور جو نیچے کی طرف زمین کی طرف والا کنارہ تھا وہ اوپر آ گیا,
اور جو دائیں طرف والی سائڈ تھی وہ بائیں طرف آ گئی اور بائیں طرف والی جانب دائیں طرف آ گئی. سورج سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور چادر جب کندھے پر ڈالی تھی تو چادر کا ایک رخ تھا میری کمر کی طرف، ایک رخ تھا باہر کی طرف مولانا. جب اس طرح کر لیں گے تو اندر والی جانب باہر کو ہو جائے گی اور باہر والی جانب اندر کو ہو جائے گی. تبدیلی سمجھ میں آئی؟ کتنی اعتبار تبدیلی آئی؟ نیچے والا کنارہ اوپر آ گیا، اوپر والا نیچے چلا گیا، دائیں والا بائیں آ گیا، بائیں والا دائیں چلا گیا، اور اندر والا حصہ باہر کی طرف ہو گیا اور باہر والا اندر کی طرف حصہ ہو گیا. مولانا صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھو بھائی میں آپ کو کر کر دکھاؤں بھائی. بہت دور سے کنارے نہیں پکڑنے کے، وہ گھما ہی نہ سکیں پھر آپ چادر کو. ٹھیک ہے، یہ میں نے دونوں طرف کے کنارے پکڑ لی، اب میں یہ کھینچوں گا. ٹھیک ہے بھائی؟ ہاں تو کون کرے گا؟ کس کے پاس چادر ہے مولانا؟ آپ کرو. ہاں بھائی سب کو نظر آ رہے ہیں یہ؟ ہاں دیکھ لو، جس کا رخ نہیں بنتا ادھر ادھر ہو کر ان کی طرح اس کی طرف رخ کر لو سارے بھائی. ہاں بھائی آپ بھائی دیکھو، ہاں بھائی دونوں ہاتھ پشت پر لے کر جاؤ. ہاں ایک ہاتھ سے پہلے ادھر اس طرف سے پکڑ لو دائیں ہاتھ سے. دیکھا یہ آپ اوپر والا کنارہ پکڑ رہے ہو بھائی، نیچے والا جو زمین کی جانب والا کنارہ ہے. ہاں شاباش، بالکل کونے سے پکڑنا ضروری نہیں، بس جہاں تک اچھے پلٹا سکیں. پھر دوسرے ہاتھ سے اس طرف والا بھائی، مشکل ہے بھائی، آسان نہیں ہے بھائی. پکڑ لیا بھائی؟ اب چادر کو تھوڑا سا کھینچتے ہوئے اوپر لے آؤ کہ پلٹ جائے ساری. اب ہاتھوں کو اپنی جگہ پہ اوپر کندھے کی طرف لے جانا، اپنی اپنی طرف لے جانا. لے جاؤ، کھینچ لو کھینچ لو کھینچ لو بھائی، شاباش. گڑبڑ ہو گئی ہے کہیں سے، دوبارہ کرو بھائی. چلو بھائی ہاں شاباش، پھر کرو بھائی، پھر کوشش، دیکھو کہاں غلطی ہو رہی ہے آپ سے. ہاں دیکھو غلط پکڑا نا کنارہ، آپ غلط پکڑتے ہو بھائی، نیچلی جانب والا کونا پکڑنا ہے. اوپر والا نیچے والا تو دونوں اس ٹائم زمین کے قریب دونوں چلے گئے نا، تو آپ کو پتہ نہیں چل رہا. ہاں ٹھیک ہے بھائی، دونوں بھائی ٹھیک ہے، کنارے صحیح پکڑ لیے ہیں، آپ کھینچو ذرا. خرابی کر کہا رہے ہیں، مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی ہے، آپ کے بازو پر گھوم جاتی ہے چادر بھائی، کہاں خرابی آ رہی ہے بھائی. دیکھو ادھر آؤ بھائی، ادھر آؤ، وہ ہاتھ لاؤ پیچھے، دوسرا ہاتھ یہ پکڑو، یہ کنارہ بس، وہ ہاتھ لاؤ ادھر سے، ایک ہاتھ، ہاں آپ بھائی کھینچو ادھر، رخ کرو سب کی طرف، کھینچو اس کو نیچے کرو. ہاں کھینچو کھینچو، کھینچ کر لے جاؤ، کھینچ کر لے جاؤ، لے جاؤ لے جاؤ لے جاؤ لے جاؤ لے جاؤ. دیکھو ٹھیک ہے بھائی، تھوڑی سی مشق کریں گے آپ انشاءاللہ ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں ہے؟ کمر کی طرف سے دونوں ہاتھ ہونے چاہیے اور ایک ہاتھ سے ایک کنارے کو جب نیچے والے کو پکڑ لیں تو دوسرے ہاتھ کو اس ہاتھ کے نیچے سے نہیں گزارنا، بلکہ اس ہاتھ کے اوپر سے گزار کر پھر جی پھر کرو بھائی، جلدی کرو، آپ اس مرتبہ صحیح ہونا چاہیے بھائی. یہ لو، یہ پکڑ لو، مضبوطی سے پکڑ لو بھائی، مضبوطی سے پکڑو گے تو پھر فوراً تیزی سے بھی کھینچو گے. یہ اوپر سے لائے ہو ہاتھ، چلو ادھر مو کرو، کھینچو زور سے بھائی، کھینچو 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 کھینچو، یہ کھینچو. یہ وزنی چادر ہونا تو خود بخود پھسل کر ایک ہی نا سائڈ نیچے آ جائے. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، چلو بیٹھو بھائی، شاباش. دیکھو بھائی
تو دیکھا اس طرح جو چادر آپ نے پلٹی نیچے والا کنارہ کیا تھا پہلے نیچے تھا اب تو آپ نے اس کو ہاتھوں سے پکڑ کر کھینچا تو وہ اوپر آ گیا دائیں طرف والا کدھر چلا گیا بائیں طرف اور بائیں والا دائیں طرف اور جو اندر والی جانب تھی وہ باہر کو ہو گئی اور باہر والی جانب اندر کو ہو گئی یہ نیک شگونی کے طور پر مولانا تاج یعنی جیسے یہ چادر پلٹ گئی اسی طرح تاکہ اللہ ہماری اس خشک سالی کو بدل دے خوشحالی کے ساتھ دے تاکہ اللہ اس خشک سالی کو کس سے بدل دے خوشحالی کے ساتھ جیسے چادر پلٹ گئی اسی طرح اللہ ہماری حالت کو بھی پلٹ دے تو کہتے ہیں ویقلب الامام رداءه ولا يقلب القوم ارديتهم اور پلٹے گا امام اپنی چادر کو اور نہیں پلٹیں گے لوگ اپنی چادروں کو جی صرف امام پلٹے گا بھائی بس ولا يحضر اهل الذمه للاستسقاء اہل ذمہ بھائی ذمی جانتے ہو یا نہیں بھائی وہ کافر جو اسلامی مملکت میں رہتے ہیں اور سالانہ ٹیکس ادا کرتے ہیں جزیہ انہیں ذمی کہا جاتا ہے کیا کہا جاتا ہے ذمی بھائی ذمی کہا جاتا ہے سمجھ میں آیا بھائی وہ کافر جو کس میں رہتے ہیں کہ اسلامی مملکت میں رہتے ہیں اور سالانہ ٹیکس یعنی جزیہ ادا کرتے ہیں اور جزیہ ادا کرتے ہیں انہیں کیا کہا جاتا ہے ذمی کہا جاتا ہے بھائی ذمی بھائی ذمی کہا جاتا ہے سمجھے ذمی اس لیے کہ ان کا انہوں نے جب ہمیں جزیہ دیا ہے تو ہم نے ان کی ذمہ داری لے لی ہے کہ ہم آپ کے جان و مال کی حفاظت کریں گے سارا سال تو مملکت اسلامی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان کی جان و مال کی حفاظت کرے مولانا تو اس لیے انہیں کیا کہا جاتا ہے ذمی کہا جاتا ہے تو کہتے ہیں ولا يحضر اہل الذمه للاستسقاء اہل ذمہ جو ہے وہ حاضر نہیں ہوں گے استسقاء کے لیے مولانا اس لیے کیونکہ وہ تو کافر ہیں مولانا کیا ہیں اور اس وقت ہم نے اللہ کے سامنے جو حاضر ہونا ہے دعا اور استغفار وغیرہ کے لیے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے رونا گڑ گڑانا ہے اور گڑ گڑانا ہے کافروں کو وہاں نہیں لایا جائے گا بھائی کافروں کو باب قیام شہر رمضان یہ باب ہے مولانا شہر رمضان کے مہینے کے قیام کے بارے میں یعنی تراویح کے بارے میں ہے مولانا رمضان کے مہینے میں جو قیام کیا جاتا ہے یعنی تراویح پڑھی جاتی ہے یستحب ان یجتمع الناس مستحب ہے کہ جمع ہو جائیں لوگ فی شہر رمضان بعد العشاء کس کے اندر رمضان کے مہینے میں عشاء کے بعد فَيُصَلِّ بِهِمْ إِمَامُهُمْ خَمْسَ تَرْوِيحَاتٍ پس پڑھائے ان لوگوں کو ان کا امام پانچ ترویحے کتنے ترویحے پڑھائے گا پانچ ترویحے پڑھائے گا اسی لیے اس کو تراویح کہتے ہیں وفی کل ترویحتن تسلیمتان اور ہر ترویحے میں کتنے سلام ہوں گے دو سلام بھائی پانچ ترویحے 20 تراویح پوری کرنی ہے نا تو پانچ ترویحے ہوں تو ہر ترویحے میں کتنی آئیں چار ہوئیں چار پانچ چوکے 20 بھائی تو چار تراویح ہر ترویحے میں آئیں اور کتنی کتنی پڑھی جاتی ہیں دو دو رکعت تو ایک ترویحے میں جب چار رکعت ہیں تو کتنی دفعہ سلام ہوگا دو دفعہ بھائی اسی لیے کہ فی کل ترویحتین تسلیمتان ہر ترویحے میں کیا ہوں گے دو سلام ہوں گے بھائی اچھا بھائی انہوں نے کہا مستحب ہے کہ جمع ہوں لوگ شہر رمضان کے مہینے میں عشاء کے بعد بھائی عشاء کے بعد بھائی لوگ تو پہلے ہی جمع ہیں عشاء کی نماز کے بعد بھائی یہ اس لیے کہا کیونکہ عشاء کی نماز پڑھتے ہی لوگ متفرق ہو جاتے ہیں منتشر ہو جاتے ہیں تو کہا کہ رمضان میں کیا ہوں گے عشاء کے بعد جمع ہی ہوں گے جمع ہوں گے منتشر نہ ہوں بھائی نماز تراویح پڑھیں
وَيَجْلِسُ بَيْنَ كُلِّ تَرْوِيحَتَيْنِ مِقْدَارَ تَرْوِيحَتٍ اور بیٹھے امام ہر دو ترویحوں کے درمیان مقدار ترویحتن کتنی مقدار ایک ترویحہ کی مقدار یعنی چار رکعت جب پڑھ لے تو ایک ترویحہ مکمل ہوا اب اگلے ترویحے سے پہلے اتنی ہی دیر بیٹھا رہے جتنی میں ایک ترویحہ یعنی چار رکعت پڑھی جاتی ہیں صورت سمجھ میں آ گئی مثلا وہ چار رکعت پڑھی تھیں کتنے منٹ میں دس منٹ میں تو اب کتنی دیر بیٹھے امام دس منٹ پھر اگلا ترویحہ شروع کرے پھر دس منٹ بیٹھے پھر اگلا ترویحہ شروع کرے بھائی لیکن یہ ضروری نہیں مولانا یاد رکھنا مستحب ہے لیکن اگر اس کی وجہ سے لوگ تنگ ہوتے ہوں ان کو تکلیف ہوتی ہو کہ اتنی دیر بیٹھنا پڑے تو پھر اس صورت میں بیٹھنا اتنا ضروری نہیں بھائی جیسے آج کل آپ دیکھتے ہیں عموماً بیٹھا نہیں جاتا اتنی دیر بھائی چند لمحوں کا توقف کیا جاتا ہے پھر شروع کر دی جاتی ہے تراویح اچھا ثم یوتر بهم پھر انہیں وتر پڑھائے امام ولا یصلی الوتر یصلی تو نہیں آپ کی کتابوں میں کسرہ بھی ڈالا ہوا ہے اچھا یصلی پڑھنا ولا یصلی الوتر بجماعت فی غیر شہر رمضان اور وتر نہیں پڑھے جائیں گے جماعت کے ساتھ رمضان کے مہینے کے علاوہ میں یعنی بھائی یہ وتر جماعت کے ساتھ صرف کس ماہ میں پڑھے جائیں گے رمضان میں رمضان کے علاوہ میں نہیں پڑھے جائیں گے بھائی چلیے بس مولانا ھذا هو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام